أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا اہل القرآن، امید و دعا ہے کہ آپ سب خیر عافیت سے ہیں اور ایمان کے بہترین درجوں پر ہیں انشاءاللہ، آمین. انشاءاللہ ہم ایک اور نیو سورہ کو دیکھتے ہیں، سورہ اللیل، سورہ شمس تو ہم نے کمپلیٹ کر لیا ہے الحمدللہ. تو آج ہم انشاءاللہ صرف نمبر 1 to 10 دیکھیں گے. بہت ہی سمپل سورہ ہے، پہلے میں اس کی تلاوت کروں گی، اس کے بعد انشاءاللہ ہم اس کی تجوید کی رولنگ کو دیکھیں گے. اوکے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. اوکے، الحمد للہ. بہت ہی سمپل آیاز ہیں اور آج ہم ان شاء اللہ ہم صرف 10 دیکھیں گے اینڈ بہت ساری پریکٹس بھی کریں گے انشاءاللہ. اوکے، تو آئی نمبر 1 ہے. والليل إذا يغشى. والليل، یہاں دیکھیں الليل کا جو حمزۃ الوصل ہے اس کو ہم نہیں پڑھ رہے، واو کو ملا رہے ہیں لام سے، لام القمریہ بھی آیا ہے اس کے اندر، تو انشاءاللہ ہم تجدید کے ساتھ پڑھیں گے. اوکے، لائل کا اور ال کا دو جو لام ہوتے ہیں نا وہ مرج ہو کر اس پر آتا ہے تجدید، تو اس لیے تجدید کو لگا کر پڑھیں. واللیلی، واللیلی، آئی کی آواز آئے گی، آئی کی آواز ضرور ہوگی، ایپ نہ پڑھے، لیل نہ پڑھے. اوکے، لیل نہیں ہوتا، لیلی. واللیلی اذا، ذال میں کوئی بھی بزنگ ساؤنڈ نہیں، اس کو ایزا نہ پڑھیں، ایزا ایزا. اوکے، ٹیپ آف دا ٹنگ کا استعمال کریں، دو حرکہ لمبا ذال کو کریں گے کیونکہ مد تبعی ہے. ایزا یغشا، غین ساکن کے ساتھ جھٹکے کے بنا پڑھیں گے، یغشا، یغ یہ ہو گیا جھٹکا. اوکے، یغشا نہیں پڑھیں گے. واللیل اذا یغشا، یغشا. اوکے، نو قلقلہ اندیز، غین کی آواز تھوڑی جاری رکھیں، جب وہ ساکن پر ہو تب آپ کو ٹھیک سے ادا کرنا آ جائے گا، ورنہ کیا ہوگا کہ قلقلہ ہو جائے گا. قلقلہ نہیں کریں گے، قلقلہ صرف اور صرف قطب و جد پر کرتے ہیں، ناٹ اینی ادر لیٹرز انشاءاللہ. شین کے اوپر ہے الف صغیرہ، وہ کس وجہ سے آیا ہے؟ یہاں پر آپ کو دکھ رہا ہوگا ایک الف مقصورہ ہے، الف مقصورہ پر چاہے وقف کریں یا وصل کر کے پڑھیں، دو حرکہ لمبا کریں گے یہاں پر انشاءاللہ، مد تبعی کی طرح اس کو بھی ایک حرکہ لمبا کر کے پڑھتے ہیں، سوری دو حرکہ لمبا کر کے پڑھتے ہیں. اوکے، تو ہم پڑھیں گے واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا والنہار. اوکے، واو کو ملا رہے ہیں نون سے حمزۃ الوصل، اور لام الشمسیہ جو ہے وہ نہیں پڑھا جائے گا، واو کو نون سے ملائیں، مشدد بھی ہے. والنہار، نون غنہ کے ساتھ دو حرکہ لمبا، ہا کو اکثر حلق سے پڑھیں گے اور دو حرکہ لمبا سٹریچ بھی کریں گے، مد تبعی ہے، اور رو کسرہ کے ساتھ لائٹ ہوتا ہے، آسانی سے ادا کریں گے. والنہاری. اوکے، اذا، سیم تھنگ، ذال میں کوئی بزنگ ساؤنڈ نہیں انشاءاللہ، اور اس کو جو ہے ایک دو حرکہ لمبا سٹریچ بھی کریں گے، اذا نہ پڑھیں، اذا.
इज़ा, ओके, वन्नहारी इज़ा होगा इंशाल्लाह, इज़ा नहीं, तजल्ला, लाम दो हरका लंबा अलिफ मकसूरा है लेकिन तजदीद आई है तो उसको भी ज़रूर अदा करें। वन्नहारी इज़ा तजल्ला وما خلق الذكر والأنثى وما ميم دو حركة لمبا مد تبعي هي خلق خ هبي قاف هبي لكن لام لايت جب اس طرح کا لائٹ لیٹر دو ہیوی لیٹرز کے درمیان آ جاتا ہے تو تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے پرناؤنس کرنے میں کیونکہ یہ لیٹر بھی کبھی کبھی ہیوی ہونے کے چانسز ہوتے ہیں یا تو تینوں کے تینوں لائٹ ہو جائیں گے جیسے خلقہ ہو جائے گا اور جو یا تو خولو خو ہو جائے گا اس طرح نہ پڑھیں اور قوف کو خو میں کنورٹ نہ کریں خو کو قوف میں نہیں یہ اکثر مسٹیکس آج کل کچھ سسٹرز کر رہی ہیں خو کو قو نہ پڑھیں اور قوف کو خو نہ پڑھیں انشاءاللہ خو ہوگا دن الحلق سے قوف ہوگا اکثر لسان سے انشاءاللہ وما خلق خلق اوکے وما خلق الذکر قوف کو ذال سے ملا رہے ہیں جس پہ تجدید ہے حمزۃ الوصل اور علامہ شمسیہ کینسل ہو رہا ہے وما خلق الذکر ذال پہ ہے تجدید تو نو بزنگ ساؤنڈ تجدید میں تو زیادہ بزنگ ساؤنڈ کے چانسز ہوتے ہیں لیکن اس کو خلق الذکر نہ پڑھیں خلق الذکر ذکر زبان کی نوک اوپر کے انسیزر ٹیٹس پہ لگا کر پڑھیں گے انشاءاللہ اس کے کارنرز پہ وما خلق الذکر رو ہیوی فتحہ کے ساتھ ہیوی ہوتا ہے ذکر نہ پڑھیں اور رو ہیوی کریں گے انشاءاللہ وما خلق الذکر والانثى واو کلام سے ملائیں حمزۃ الوصل نہیں پڑھا جائے گا وال نون ساکن کے بعد لیٹر ثانی کی وجہ سے یہاں پر ہو رہا ہے اخفا رائٹ دو حرکہ لمبا غنہ کریں والانثى لیکن یہ سا کو سین میں نہ بدلیں اس کو انسا نہ پڑھیں والانثى انشاءاللہ کے اور یہاں آپ کو دکھ رہا ہوگا الف مقصورہ سے تو ہم اینڈ کر رہے ہیں اس آیت کو لیکن یہ مد کا سائن آپ کو اوپر دکھ رہا ہے یہ مد الجائز منفصل ہے کیوں مد اصلی الف مقصورہ بھی ایک مد اصلی ہی ہوتا ہے نا بیکاز اس کے اوپر اس کو ہم دو حرکہ لمبا کرتے ہیں اس کے بعد حمزہ نیکسٹ ورڈ کے شروع میں ہونے کی وجہ سے ہم اس کو انشاءاللہ ملا کر پڑھیں گے نیکسٹ آیت سے وصل کر کے پڑھیں گے تو مد جائز منفصل کی رولنگ ادا کریں گے لیکن جب وقف کریں گے تو مد کا جو سٹریچنگ ہے وہ کینسل ہوگا ہم مد اصلی کی طرح دو حرکہ لمبا کر کے اس کو سٹاپ کریں گے وما خلق الذکر والانثى ان سعیکم لشتا ان نون مشدد ہے ٹو حرکہ لمبا غنہ کریں سعیکم عین پہ جھٹکا نہیں قلقلہ نہیں حمزہ کی طرح بھی بالکل نہیں کریں گے سعیکم سعیکم در بہت ہی اطمینان سے ادا کریں گے انشاءاللہ درمیانی حلق سے ادا ہوتا ہے سعیکم اوکے میم ساکن کے بعد لام آیا ہے اس وجہ سے اس میم ساکن پہ کوئی غنہ نہیں ہوگا صرف اور صرف اظہار شفوی کریں گے ان سعیکم لشتا لام شاہ ایک ایک حرکہ لام اور شاہ تا پہ ہے تجدید اور اس کے ساتھ ساتھ الف مقصورہ آیا ہے تو ہم وقف کریں گے تو دو حرکہ لمبا کر کے ہی سٹاپ کریں گے انشاءاللہ ان سعیکم لشتا تجدید کو اپلائی کرنا نہ بھولیں نیکسٹ ہے فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى فَأَمَّا جب اس طرح آتا ہے اکثر میرے سسٹرز جب آپ سناتی ہیں تو دیکھا کہ اس کو مرچ کر دیتی ہیں فا کو اور حمزہ کو اوکے جب بھی ایک کوئی لیٹر ہو جس پہ فتحہ ہو اس کے بعد آتا ہے حمزہ بھی فتحہ تو مرجنگ کے چانسز ہوتے ہیں لیکن نہ کریں فار ایگزامپل فم فم اس طرح حمزہ پڑھتی ہیں لیکن بہت ہی اتنا کم اس کو ادا کرتی ہیں کہ وہ فم لگتا ہے فم نہیں ہوگا فم آرام سے اطمینان سے اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ دیر شوڈ بی نو مرجنگ ان دس ٹو لیٹرز اس کو پڑھیں گے فم
میم تشدید کے ساتھ دوہر کا لمبا غنہ اور مد تبعی ہونے کی وجہ سے دوہر کا سٹریچ بھی کریں گے. فَأَمَّا مَن نون ساکن کے بعد حمزہ, اس لیے صرف اظہار ہوگا, ظاہر کریں گے نون ساکن کو, کوئی غنہ نہیں ہوگا. من اعطا, عین کے لیے علیحدہ کریں, نو جھٹکا, اس پر ہم قلقلہ بھی نہیں کریں گے, اس کی آواز کو نہیں پلٹانا چاہیے, اور حمزہ میں بھی کنورٹ نہیں کریں گے, اور اس کو مرج بھی نہ کر دیں. حمزہ کے بعد اسپیشلی جب حمزہ کے بعد عین آتا ہے قریب المخارج ہونے کی وجہ سے, قریب ہے نا, ایک تو ہے حلق, ان کا مخرج ساتھ ساتھ ان کا مخرج بہت زیادہ قریب ہے, یہ ہے اقصی حلق, حمزہ اور عین ہے درمیانی حلق جو بہت ہی ایک دوسرے کے نزدیک ہیں, جس کی وجہ سے اس کے اندر جو ہے مرجنگ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. آپ پڑھ دیں گے اس کو اعطا, اعطا نہ پڑھیں, اس کو پڑھیں گے اعطا. اوکے, فاما من اعطا, اعطا تو ہیوی بھی ہوگا الف مقصورہ کی وجہ سے, دو حرکہ لمبا بھی کریں گے, لائٹ نہ کریں. اعطا واتقا, واو کو تا سے ملا رہے ہیں, یہ حمزۃ الوصل نہیں پڑھا جائے گا, تا پہ ہے تجدید تو ضرور اس پہ ایمفسائز کر کے سٹریس دے کر پڑھیں. واتقا, قاف کو دو حرکہ لمبا, کیونکہ یہ بھی الف مقصورہ ہے, دو حرکہ لمبا کر کے سٹاپ کریں گے انشاءاللہ. فاما من اعطا واتقا وصدق بالحسنى, وصدق صاد ہیوی دال تجدید کے ساتھ اور فتحہ ہے کی حرکہ کریں لیکن سٹریس کے ساتھ پڑھیں, صاد کو موٹا یعنی بھاری ضرور پڑھیں گے. وصدق کہنے سے اس کی میننگ چینج ہو سکتی ہے, سین سے نہیں آتا ہے ورڈ صاد سے ہوتا ہے, تو صاد کو ضرور ہیوی رکھیں ورنہ سین میں کنورٹ ہو جائے گا اور لہن الجلی ہو جائے گی. وصدق قاف کو ہیوی اور اس کو خ میں نہ بدلیں اور نہ ہی اس کو کیف کی طرح پڑھیں. وصدق بالحسن, با کو لام سے ملا رہے ہیں, حمزۃ الوصل جو با کے ساتھ اٹیچ ہو گیا ہے وہ بھی نہیں پڑھا جائے گا. بالحسن, ہا بہت ہی شارپ وسط الحلق سے درمیانی حلق سے پڑھیں گے, مڈل پارٹ آف دا تھروٹ سے بہت ہی شارپ آواز نکلے گی, ہا ہا اس طرح کی آواز آتی ہے اس ہا میں. بالحسن, حسن سین سٹی کی آواز کے ساتھ ساکن ہے, نون پہ ہے الف مقصورہ, تو انشاءاللہ دو حرکہ لمبا کر کے ہی سٹاپ کریں گے. وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى, فسنيسره فسنو, یہ سارے جو بھی لیٹرز یہاں پہ آئے ہیں اس ورڈ فسنيسره میں, یہ سارے ہیں ون حرکہ لمبا کر کے پڑھنے والے لیٹرز, لیکن سین پہ ہے تجدید تو ضرور ایمفسائز کر کے سٹریس دے کر پڑھیں گے, رو پہ ہے ضمہ تو ہیوی پڑھیں گے, لیکن یہ ہا جو ہے مدل صلہ صغرا ہے, کیونکہ یہ ہا یہ ورڈ کا حصہ نہیں ہوتا, یہ الگ ورڈ ہوتا ہے, ہو یعنی تھرڈ پرسن کو بتانے کے لیے اس کو ضمیر کی ہا ہوتی ہے, پروناؤن کے لیے یوز کیا جاتا ہے, تو اس کو ہم مدل صلہ صغرا کہتے ہیں, ضرور دو حرکہ لمبا کریں گے. فسنو یسیروہ, ہا کو ٹو کان سٹریچ, للیسرا, لل لام پہ جھٹکا نہ دیں, لل لل نہ پڑھیں, لل یسرا, یا کو بہت ہی نرمی سے ادا کریں گے, یس سین پہ ساکن ہے سٹی کی آواز کے ساتھ پڑھیں, اور را پہ ہے الف مقصورہ, تو اس کو ہم ضرور جو حرکہ لمبا کر کے سٹاپ کریں گے اور ہیوی بھی رکھیں گے. فسنیسرہ للیسرا وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَى, وَأَمَّا اس کو بھی مرج نہ کر دیں, واو اور حمزہ کو اور اس طرح نہ پڑھیں, وَأَمَّا, وَأَمَّا نہیں ہوگا, وَأَمَّا حمزہ کو پرناؤنس کرتے ہوئے کلیئرلی پڑھیں گے, ہم اس کو مرج کر کے ان کلیئر نہیں کریں گے, وَأَمَّا نہ پڑھیں, وَأَمَّا, میم مشدد کے ساتھ دو حرکہ لمبا غنہ اور دو حرکہ لمبا سٹریس بھی سٹریچ بھی کریں گے کیونکہ مد تبعی ہے. وَأَمَّا مَن بَخِلَ, نون ساکن کے بعد با تو ایک قلاب کی رولنگ ادا ہوگی, یعنی میم نون ساکن میم میں بدلے گا, دو حرکہ لمبا غنہ کر کے با کو ادا کریں گے. مَن بَخِلَ
خو تھوڑا سا ہیوی بخی، یہ تھوڑا لائٹ ہو گیا نا، بخی بخی تھوڑا سا ہیوی لگنا چاہیے، اگر نہ بھی کریں تو لینل جلی نہیں ہوگی کیونکہ یہ لیٹر لائٹ کرنے سے کوئی اور لیٹر میں تبدیل نہیں ہوتا. اوکے، بخیل وستغنا، واو کو سین سے ملائیں، استغنا کا ہم تو الوسط نہیں پڑھا جائے گا، وستغنا غین ساکن کے ساتھ آواز کو تھوڑا جاری رکھیں، قلقلہ نہ کریں، وستغنا نہ پڑھیں، وستغنا نون دو حرکہ لمبا الف مقصورہ ہے. وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَا. نیکسٹ دیکھتے ہیں، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. وَكَذَّبَ ذال تشدید کے ساتھ سٹریس دیں لیکن وداؤٹ اینی بزنگ ساؤنڈ، وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، با کو لام سے ملائیں گے، الْحُسْنَى کا جو حمزۃ الوصل وہ نہیں پڑھا جائے گا، ہا کو بہت ہی شارپ پڑھیں گے، ہو اس طرح ہوگا انشاءاللہ. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، نون دو حرکہ لمبا کریں گے انشاءاللہ کیونکہ ہے الف مقصورہ. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، ہا کو بہت ہی شارپ رکھیں وسط الحلق سے. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، فَسَنُ ایک حرکہ، فَسَنُيَسِّرُهُ یہاں پر سین تشدید کے ساتھ سٹریس دے کر پڑھیں گے اور را کو ہیوی رکھیں گے، مد صلہ صغرہ ہے، دو حرکہ لمبا کریں گے. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، یہاں لام پر کوئی بھی قلقلہ نہیں، لِلْعُسْرَى عین دومہ کے ساتھ کلیئرلی ادا کریں، عُس سین پی سٹی کی آواز اور رو دو حرکہ لمبا اور ہیوینز کے ساتھ پڑھا جائے گا کیونکہ اس پہ سٹانک فتحہ آپ کو دکھ رہی ہوگی، الف مقصورہ بھی ہے، دو حرکہ لمبا کریں گے. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، جی الحمدللہ ہم نے اس کو کمپلیٹ کر لیا ہے، آیاز بہت ہی آسان ہے، تو انشاءاللہ ہم جو ہے اس کو اب پریکٹس کریں گے، اینڈ اگر آپ کے کوئی ڈاؤٹس ہیں تو آپ پوچھ بھی سکتی ہیں انشاءاللہ. آپ کے مائکس کو انمیوٹ رکھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللیل اذا یغشا. والليل إذا يغشى. والليل إذا يغشى. والليل إذا يغشى. والنهار إذا تجلى. والنهار إذا تجلى. والنهار إذا تجلى. وما خلق الذكر والأنثى. ہوتا ہے نا وداؤٹ سی ٹی کی آواز، کوئی بھی سن نہیں. وما خلق الذکر والانثى. وما خلق الذکر والانثى. ان سعيكم لشتى. ان سعيكم لشتى. ان سعيكم لشتى.
فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى
کو کمپلیٹ کر لیا ہے الحمدللہ. تو انشاءاللہ اسی طرح وداؤٹ اینی مسٹیکس کل آپ ریسائٹ کریں گے انشاءاللہ. تو ہم اس میٹنگ کو اینڈ کرتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ برکات جزاک اللہ خیر کثیرا. جی وانتم فجزاکم اللہ.